Assalamualaikum. Ayanka. Aspani Ayanka re? Kya re dikh rahi hai? Hey, dusre hum khane de rahe. Teen teen time char char time. Fruta teen teen cha cha time. Juda. Re ye kya khao re? Dusre hum bhi khane ki rehti hai chhodo re. Bhai ki nahi bhai ki bhanji shaadi. تمہیں دل لگی بھول جانی پڑے گی السلام علیکم نمستے سسری اکال ویلکم ٹو فرج بلاگ تو بیک ٹو روٹین 15 دن الحمدللہ الحمدللہ اچھے سے اچھے عبادت ان کے سب کچھ کے بھاری سے بھاری بلاگ ہیں تو ہلو چلو تھا ہوا کی آواز آتی ہے اوکے زبردست زبردست بلاگ ان کے تو بیک ٹو روٹین انڈیا کو آجا کو شروع ہو گئے بلاگز بنانے انڈیا کا ایک دن آرام ملیا بھائی دوسرے دن ہی دوستان شروع یہاں جائیں گے وہاں جائیں گے گھر کو تو پہلی ٹرپ ہماری جا کو آیا بھی بن گئی شادی آج ہے تو کنگریجولیشن تو کنگریجولیشن سیان تمنا بھی جیجو کنگریجولیشن اور ہماری طرف سے بھی تمنا بہت بہت شبھ کامنیاں کیا شبھ کامنیاں اچھا تو چلو ملیں گے ادھر جا کر تو ہم بہت پورے دوست آج بہت دن کے بعد ملاقات ہوتی ہمارا برکت کو دیکھو لائک کرو فالو کرو تو چلو بیک ٹو روٹین شروع کریں گے پھر سے ہمارا تہلکہ مچائیں گے چلو بچے دو جنے ہائے ہائے کرو بھی ہائے کرو لائک کرو فالو کرو بسکوٹا بھی 15 کلومیٹر چلو چلے صاحب غلطی سے مسٹیک ہوگی 11 کلومیٹر ہو 15 نہیں 11 کلومیٹر تو چلو بٹرلی میں ہی بٹرلی کے بعد میڈلی اس کے بعد اولڈلی کے بعد تول کے بعد ہسکوٹا بعد میں نندگڑی السلام علیکم خیریت پردین صاحب کیا کیا بھیا ہمیں سنت اپنا رہی بھائی تمہارے اس کا بے شرم آدمیا داڑھی آئی نہیں تو بھی کلر ہمارے کو کاجلا لگا کو تھا داڑھی لگا لینا ہریالی دیکھو 15 سے 20 دن ہوگا تھا وہاں جاؤ کونے تک آ گئے تبھی تم نے خالی ریتی شریت دکھتی تھی زیادہ کونے تک آ جاؤ ایک طرف پانی ایک طرف ہریالی سب کچھ وہاں جا کو فل ہیٹ کا یہ اتنی ٹھنڈا ہے ماشاء اللہ موسم کم ہو رہی تھی ہیٹ ٹیمپریچر ہے گروتھنیس نہیں ہے اور پانی نہیں ہے ہم اس کے واسطے پورا ریت لیکن وہاں کے بلاگ بھی دیکھے جیسا ماشاء اللہ بنگلور کو آگے ایک بار دکھا لیں وہی بھائی لیکن وہاں بنگلور کا ویدر کام ہی نہیں آتا ہاں یہ بات لیکن وہاں کا ویدر بھی یاد آ رہا ہے وہاں کے وادیاں کیا جی ہو جائے وہ ہسکوٹا 8 کلومیٹر چلو بلاگر میرا جگری اکرم کون کون سلیم اکرم کا اکرم دوستاں پورے ملے تو ایسا ہف دف چلتے رہتے ارے ابھی نہیں بولا تو ویڈیو میں نہیں آتا ہوگا بس ویڈیو آنے والا ہے میرا جلدی ریلس بنا کو ہوں اس کے بارے میں ریلس بنا کو ہوں
तो ये स्प्राइट ना ये जाके बिंदु क्या गारंटी बिंदु गलत है पेप्सी भी ऐसे कलर का है खाला हो जा खाया तो अल्लाह की कसम الله يحسن بندوي الله يحسن بندوي بلو بكتا بهديه من جوستو من بندو بندو الله يبقى صورة كان جوتا جبولا لدبي يا بندوس نك سب تیرے دیش کے نہیں رہتے بھی لاس میچ بندو کری نہیں یہ بندو کری لاس میچ نہیں ویسا نہیں بھائی ہمارے بھائی کو جوس دیو ابھی دیو جو جوس ایک لیک دے بھائی چھوٹا بھائی کوسا پیتے ارش پیپسی نہیں پینا ہونا تو تمہیں جوس ہی پیونا پیپسی نہیں پینا میرے نکو نکو بھائی ارش نہیں پینا یو كوسا بندو اه بيو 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 اي بيلاو بي اه كونغراتوليشن نيكست ختنا بھائی بھائی کی مار لے کلا را اے دوسرے رنگ کھانے دے رہے تین تین ٹائم چار چار ٹائم فروٹاں تین تین چار چار ٹائم جوس اے یہ کیا کھاؤ رہے دوسرے رنگ بھی کھانے کی رہتی ہے چھوڑو رہے بھائی کی نہیں بھائی کی بھان کی شادی ہے اور نہیں کیا نلڈے تا کا بھائی وہاں نلڈے بھائی تو بخار آگئے وہاں سے کلائمیٹ چینج ہو گئے سو معلوم نا تو شادی ہوگی شادی کے بعد آیان کی وہاں کی شادی بھی میری نہیں تو شادی ہوگی تو شادی ہوگی پر حفیظ صاحب فون کر رہے تھے دلی پڑھنا کر کو بہت پرانی ہمارے ایریا کے ہمیں پورا بچپن سے جانتے تھے سن کو تو ان کا برتھ ڈے کر کو اور اتنے اچھے نامدار آدمی بھی بن گئے بلائے آ رہی ہیں کر کو نا تو پورے پٹاخے وٹاخے پورا ڈال کو پورا ریڈی ہو گئے تو دیکھیں گے ان شاء اللہ آنے والے ہیں جیسے بڈ ڈے بنا لے کر ولاگ اینڈ کر ڈالیں کیا بولتے ہیں نہیں ہاں ہمارا چھوٹا بھائی دیکھے بھیا تو آگے کے بعد ابو کا بھی امی کا بھی برتھ ڈے ایک ساتھ آسو تو ابو عمرے کو نکل لگے ہوتے 31 کو 5th November کو جا کے ابو کا برتھ ڈے 6th November کو جا کے امی کا برتھ ڈے تو دو جنے کا بھی برتھ ڈے ابو نہیں رہتے گھر کو دو جنے کا بھی کیک ایک دم ملا کو کٹ کو کھلا لے تو یہ بھی ایک سیلیبریشن ہے بعد میں اب ابو چلے گئے ایک بعد وہاں انہوں وہاں رہتی ہیں امی یہاں رہتی ہیں اب وہ ہوتا نہیں برتھ ڈے گھر کو بلا لو اس ٹائم پہ بلا کو کٹ ڈالے تو ضرور کمنٹ ڈاؤن میں ہیپی برتھ ڈے کر کو لکھ ڈالو تو تمہیں دیکھ رہی ہیں آپ لوگ ضرور امی ابو کا بھی برتھ ڈے اس ٹائم وہ دن منا لے سو دیکھے تو ان کا برتھ ڈے ابھی 5-6 days کے بعد تھا سو تو اس ٹائم ہمیں پھر چھوٹا موٹا کیک کیک کٹ کر ڈالی ہے یار کو تو ضرور کمنٹ ڈاؤنس میں ہیپی برتھ ڈے کرو لکھ ڈالو ہماری سینا کی امی ابا
जो जल्दी हैप्पी बर्थडे करो, कमेंट डाउन में लिख डालो। तो आज का ब्लॉग तो ना पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर डालो। मीट यू सून, खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, लव यू गाइस, अल्लाह हाफिज़।